السلام عليكم ورحمة الله. آشكي حديث شريف. حضرت عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اللہ کے جناب میں، اللہ کے حضور توبہ کیا کرو، اللہ کے سامنے توبہ کیا کرو، کیونکہ میں ایک دن میں اللہ کے سامنے 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں، استغفار کرتا ہوں۔ اس حدیث شریف کو حضرت امام مسلم نے روایت کیا۔ والسلام علیکم۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ حدیث اليوم عن عبد اللہ بن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا ایہا الناس توبوا الى اللہ فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة۔ أخرجه الإمام مسلم رحمه الله تبارك وتعالى۔